السلام علیکم دوستوں، تو سب سے پہلے تو دل سے شکریہ آپ لوگوں نے ٹک ٹاک پہ اتنا پیار دیا اور اتنا سپورٹ کیا۔ کل میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی جیسے کہ آپ نے پہلے دیکھ لی، تو اس پر میں نے جو ہے نا کیپشن یہ لکھا تھا کہ آپ نے کرنا کیا ہے، اسٹار انونیمس کو مینشن کرنا ہے، جب بھی اس کا رپلائی آ گیا تو میں آپ لوگوں کے لیے ٹیٹوریل لے کے آؤں گا۔ تو آپ لوگوں نے اتنا مینشن کیا اسٹار انونیمس کو کہ اس نے وہاں پہ رپلائی دیا، تو اس کے لیے بہت بہت شکریہ۔ اور میں آپ لوگوں کے لیے ٹیٹوریل لے کے آیا ہوں، تو آپ نے سب سے پہلے اس اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کیسے کرنے لائیں وہ ویڈیو دیکھیں۔ تو سب سے پہلے نیچے ڈسکرپشن کے ایک لنک پر کلک کر دینا ہے، تو آپ اس طرح کے پیج پہ آ جائیں گے۔ پھر آپ نے تھوڑا ویٹ کر لینا ہے، اور پھر اس کے بعد یہ آئی ایم ناٹ اے رپورٹ پر کلک کر دینا ہے۔ سب سے پہلے یہ ٹک مارک لگ جائے گی، اگر نہیں لگی تو آپ نے کیپچر فل کر دینا ہے اور کلک ہیئر ٹو کنٹینیو پر کلک کر دینا ہے۔ یہ کرنے کے بعد آپ کے سامنے نیو پیج اوپن ہوگی، اس کو کلوز کر دینا ہے، اگین کلک کرنا ہے، اگین پیج اوپن ہوگی اس کو کلوز کرنا ہے، تھرڈ بار بھی اوپن ہوگی اس کو کلوز کر دینا ہے، اور پھر کنٹینیو پر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح سے لوڈنگ ہوگی، اور آپ کو 10 سیکنڈ کا ویٹ کر لینا ہے۔ تو ویٹ کرنے کے بعد آپ کو کنٹینیو کا آپشن آ جائے گا، اس پر کلک کر دینا ہے، اور ڈاؤن لوڈ کا آپشن آ جائے گا، اس پر کلک کر دینا ہے۔ پھر آپ کے سامنے نیو پیج اوپن ہوگی، اس کو کلوز کر دینا ہے، اور آپ نے پھر سے 10 سیکنڈ کا ویٹ کر لینا ہے۔ 10 سیکنڈ ویٹ کرنے کے بعد آپ کے سامنے تھوڑا نیچے آ جانا ہے اور گیٹ لنک کا آپشن آ جائے گا، اس پر کلک کر دینا ہے۔ تو کچھ اس طرح سے ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے اپنے اس اپلیکیشن کو انسٹال کر لینا ہے، اور یہ اپلیکیشن پلے اسٹور پر بھی اویلیبل ہے اور گوگل کروم پہ بھی کافی سارے ویب سائٹس پر اویلیبل ہے، لیکن اس کا پرو ورژن نہیں ہے۔ پرو ورژن کیا ہوتا ہے، یہ بالکل فری میں آپ کو پیڈ ویڈیوز جو ایڈیٹ ہوتی ہے وہ بالکل فری میں دیتی ہے۔ تو میرے لنک سے جب آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے تو آپ کو جو ہے نا وہ بالکل فری میں مل جائے گا۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے، سب سے پہلے اس اپلیکیشن کو اوپن کر لینا ہے، اور اوپن کرنے کے بعد سب سے پہلے میں لاسٹ میں جاتا ہوں، سوری اس کو کلوز کر دیتا ہوں، یہ پہلے سے اوپن تھا۔ تو جب بھی آپ اس اپلیکیشن کو اوپن کر لیں گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح سے اوپن ہو جائے گی۔ پھر آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا، نہ اکاؤنٹ بنانا ہے نہ کیا کرنا ہے، صرف آپ نے اوپر آئی ڈی نیم پر کلک کر دینا ہے، اور یہاں COCO لکھ دینا ہے، اور پھر سرچ کا آپشن پر کلک کر دینا ہے۔ پھر آپ کے سامنے کچھ اس طرح سے اوپن ہو جائے گی۔ پھر آپ نے یہ فرسٹ والی ویڈیو ہے نا، اس کو سلیکٹ کر لینا ہے۔ سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، نیچے یوز سلیکٹ ون میٹیریل، اگر آپ نے پلے اسٹور یا کہیں اور سے یہ اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کی تو وہاں پر آپ کے سامنے یہ کچھ پیسے مانگے گا یا کچھ اور لے کر نظر آ، لیکن یہاں پر بالکل فری میں آپ نے اس پر کلک کر دینا ہے، یوز میٹیریل پر۔ پھر آپ نے اپنے کسی بھی پروفائل کو سلیکٹ کر لینا ہے، پب جی اکاؤنٹ کا جو پروفائل ہوتا ہے نا اس کا اسکرین شاٹ لینا ہے، اس کو کراپ کر دینا ہے کچھ اس طرح سے، اور پھر اس کو سلیکٹ کر دینا ہے۔ تو میں نے یہاں پر یہ والی سلیکٹ کی اور اس کو اوکے کر دیا۔ اوکے کرنے کے بعد آپ کے سامنے کچھ اس طرح سے آ جائے گی۔ پھر آپ نے اس والے پر کلک کر دینا ہے جو نیچے آپ نے فوٹو سلیکٹ کی ہوتی ہے، اس پر کلک کر دینا ہے۔ پھر یہ پین کا آئیکن پر کلک کر دینا ہے، ایڈجسٹ پر کلک کر دینا ہے۔ ایڈجسٹ پر کلک کرنے کے بعد اس کو تھوڑا اوپر کر لینا ہے، اور پھر اس کو اوکے کر دینا ہے۔ تو یہ کچھ اس طرح سے ہمارے سامنے آ چکے ہیں۔ پھر آپ نے ساؤنڈ کو کیسے لگانا ہے، ساؤنڈ کلنگ بھی اسی کے اپلیکیشن کے ساتھ ہے، یہ فولڈر ہے اسی میں آپ کو ساؤنڈ بھی مل جائے گا۔ پھر آپ نے یہ والے آئیکن، یہ میوزک والے آئیکن پر کلک کر دینا ہے، چینج پر کلک کر دینا ہے، اور چینج پر کلک کرنے کے بعد مائی میوزک میں آنا ہے۔ مائی میوزک میں آنے کے بعد سب سے لاسٹ میں جانا ہے، اور یہاں آپ کو مل جائے گا وہ والا ساؤنڈ جو میں نے آپ لوگوں کو دیا بروکن ساؤنڈ کے نام سے، پھر اس کو یوز کر دینا ہے۔ پھر آپ کی ویڈیو کچھ اس طرح سے بن جائے گی، اور اگر کسی کا جو ہے نا ڈاؤن لوڈ نہیں ہو رہا تو وہ وی پی این کو کنیکٹ کرے، پھر جو ہے نا ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا آسانی سے۔ میرے ایک سبسکرائبر نے بتایا، کچھ بندوں کو جو ہے نا وہ ایشو آ رہا تھا، لیکن ایک سبسکرائبر نے اس کو رپلائی دیا، پھر میں نے بھی خود چیک کیا، پھر سے جو ہے نا کسی بھی وی پی این کو کسی بھی کنٹری کے ساتھ کنیکٹ کرو، اور پھر لنک کو کلک کرو، پھر جو ہے نا ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی، ڈاؤن لوڈ ایشو نہیں آئے گا۔ پھر اس کو ایکسپورٹ کیسے کرنا ہے، اوپر کونے میں ایکسپورٹ کا آئیکن نظر آ رہا ہوگا، اس پر کلک کر دینا ہے، اور یہ یہاں پر 1080p میں پرو آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا، یہ پرو ورژن میں 1080p ہے۔ پھر ویسے ہی آپ کی کوالٹی خراب ہوگی جب آپ پلے اسٹور سے، پہلے تو ویڈیو نہیں بنے گی کیونکہ جو ہے نا یہ پیڈ ویڈیو ہے۔ پھر آپ نے اس کو ڈاؤن لوڈ پر کلک کر دینا ہے، 1080p پر کر کے ڈاؤن لوڈ پر کلک کر دینا ہے، اور یہ ویڈیو آپ کی جو ہے نا ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی، آپ لوگ اس کو
इंजॉय करें। और एक बात और बताता चलूँ आप लोगों को कि आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने टिकटॉक पर इतना प्यार दिया, और इस तरह की मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। 90% लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सिर्फ वीडियो देख के वहाँ से चले जाते यार, सब्सक्राइब किया करो, आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आने वाली है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी, अगर पसंद आई है तो लाइक करें, कोई भी इशू है तो कमेंट भी करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।